यीशु मसीह में आप तमाम बहन भाइयों और अजीज़ों को सलाम अर्ज़ करता हूँ। मुझे इस बात की बड़ी खुशी है कि मैं आज एक बार फिर आपके साथ मिलकर खुदावंद के पाक कलाम में से चंद बातें आपके साथ बांट सकता हूँ और शामिल हो सकता हूँ। जबकि हम इस वक्त देखते हैं कि पूरी दुनिया बहुत परेशान है इस कोरोना वायरस की वजह से, और लोग क्योंकि इस परेशानी में है तो इसलिए हम चाहते हैं कि हम ख़ास तौर पर अपने लिए खुदावंद के पाक कलाम में से इत्मीनान और तसल्ली के लिए खुदावंद का पाक कलाम खोलें। हम देखते हैं कि दुनिया में लोग जो परेशान हैं वो कई तरह से अपनी खुशी हासिल करने के लिए बहुत कुछ करते हैं। लोग शराबें पीते हैं, लोग दूसरे चीज़ें फिल्में देखते हैं, दूसरे काम करते हैं, वो ये सोचने के लिए कि वो अपने दिल को बहलाएं। लेकिन हम खुदावंद के पाक कलाम में से तसल्ली हासिल कर सकते हैं और हमें खुदावंद की तरफ अपना रजू लाने की ज़रूरत है जबकि हम इस परेशानी में हैं। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से देखते हैं यशायाह की किताब और उसका 41 बाब और उसकी 10वीं आयत में लिखा है, तू मत डर क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ, हरासान ना हो क्योंकि मैं तेरा खुदावंद, मैं तुझे ज़ोर बख्शूँगा, मैं यकीनन तेरी मदद करूँगा और मैं अपनी सदाकत के दाहिने हाथ से तुझे संभालूँगा। देखें, खुदावंद ने अपने लोगों के लिए वादा फरमाया है कि जब हम मुश्किल में हैं, परेशानी में हैं, तो हम खुदावंद पर इत्काद करना सीखें, क्योंकि खुदावंद जो है वो हमें तसल्ली बख्शता है और वो कहता है कि परेशान ना हो, हरेसान ना हो। खुदावंद कहता है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं मुश्किल में, मुसीबत में, दुख में, तकलीफ़ में मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़ रहा, बल्कि खुदा कहता है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ। बल्कि खुदा ने वादा फरमाया है, ज़बूर 91 में लिखा है, जो हक़ ताला के पर्दा में रहता है वो कादर मुतलक के साया में सुकूनत करेगा, क्योंकि मैं खुदावंद के बारे में कहूँगा वही मेरी पनाह और वो मेरा गढ़ है, वो मेरा खुदा है जिस पर मेरा तवक्कल है। मैं जब इस हवाले को देख रहा था तो मुझे खुदावंद के पाक कलाम में से दूसरी तवारीख और उसका 6वां बाब जो है वो मेरी रहनुमाई के लिए खुदावंद ने मुझे दिखाया, जिसमें खुदावंद का बंदा सुलेमान, जिसने खुदावंद की हैकल बनाई, और हम देखते हैं कि किस तरह हम खुदावंद के साथ सुकूनत कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा है 18 आयत से 6 बाब 18 आयत से लिखा है, खुदावंद फिल हकीकत आदमियों के साथ ज़मीन पर सुकूनत करेगा, क्योंकि खुदा ने वादा फरमाया है कि वो आदमियों के साथ सुकूनत करेगा। और यहाँ पर जो खुदावंद का बंदा सुलेमान है, उसने खुदावंद के लिए हैकल बनाई और उसने दुआ की और कहता है, खुदावंद खुदा तू इतना अजीम खुदा है कि तू आसमानों पर समा नहीं सकता, तो मैंने ये घर तेरे लिए बनाया है, तो मैं खुदावंद जानता हूँ कि तू इतने छोटे घर में तो नहीं रह सकता, लेकिन मैं ये जानता हूँ कि अपने वादे के मुताबिक अपने रूह के वसीला से खुदावंद तू अपने लोगों के दरमियान रहता है। तो भी है खुदावंद, तेरा बंदा की मनाजात का लिहाज करके उसको याद फरमा और दुआ को सुन ले। तेरा बंदा तेरे हुजूर, वो कहता है कि मैं तेरे हुजूर आया हूँ, और कहता है खुदावंद तेरी आंखें इस घर की तरफ लगी रहती हैं जिसकी बाबत तूने फरमाया है कि अपना नाम मैं वहाँ रखूँगा, दिन रात तेरी आंखें खुली रहें। और उस दुआ को जो तेरे बंदे खुदावंद तेरे इस मकाम की तरफ रुख करके दुआ करेंगे, खुदावंद तू उनकी दुआ को सुन लेना। और क्योंकि तूने अपना वादा फरमाया है कि इसके वसीला से, क्योंकि वहाँ ऐद का संदूक रखा गया था और उसके वसीला से खुदावंद की हजूरी खुदावंद के लोगों के दरमियान थी। और यहाँ पर भी दाऊद उसी बात को याद करता है, कहता है कि जब हम खुदावंद के हजूर हैं, जब हम खुदावंद के पाक कलाम को पढ़ते हैं, उसकी आवाज़ को सुनते हैं, तो खुदावंद जो है वो हमारे दरमियान सुकूनत करेगा। इसीलिए वो कहता है, खुदावंद के बारे में कहूँगा वो मेरा खुदा है जिस पर मेरा तवक्कल है, क्योंकि वो तुझे सियात के फंदे से और मोलक वबा से छुड़ाएगा, वो तुझे अपने परों से छुपा लेगा,
تجھے اس کے بازوں کے نیچے پناہ ملے گی، اس کی سچائی ڈھال اور سپر ہے، تو نہ رات کی ہوا سے ڈرے گا نہ دن کو اڑنے والے تیر سے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ آج جب کہ ساری دنیا پریشان ہے اور لوگ ایک دوسرے سے ہاتھ ملانے کے لیے، لوگ ایک دوسرے کو ملنے کے لیے، لوگ ایک دوسرے کے ساتھ چلنے کے لیے، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں، کیونکہ لوگ خوف زدہ ہیں۔ ان کو یہ ہے کہ یہ بیماری ہمیں نہ لگ جائے، لیکن خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خداوند اس مہلک وبا سے اپنے لوگوں کو چھڑائے گا، وہ اپنے پروں سے ہمیں چھپا لے گا۔ کتنی بڑی بات ہے! جب ہم مشکل اور مصیبت میں ہیں تو خدا کہتا ہے کہ وہ ہماری ڈھال، وہ ہماری سپر ہے، وہ تو نہ رات کی ہوا سے ڈرے گا نہ دن کو اڑنے والے تیر سے۔ ایک وقت تھا جب لوگ دوپہر کو باہر نہیں نکلتے تھے، یہ سوچتے تھے کہ شاید ہمیں آفت میں ہم پر آ جائے گی، مصیبت ہم پر آ جائے گی، اور لوگ یہ سوچتے تھے کہ رات کی ہیبت جو ہے ہمیں اس سے ڈر لگتا ہے، اور وہ یہ سوچتے تھے کہ ہلاکت ہمیں ویران کر دے، تباہ کر دے گی۔ اسی لیے خدا کا بندہ کہتا ہے کہ جب خدا پر اطمینان اور اعتقاد تم رکھتے ہو تو خدا تمہاری حفاظت کرے گا۔ لکھا ہے تیرے آس پاس 1000 گر جائیں گے اور تیرے دائیں ہاتھ کی طرف 10,000، لیکن لکھا ہے جو خدا پر اعتقاد کرتے ہیں ان کے نزدیک کوئی آفت نہ آئے گی۔ تو اپنی آنکھوں سے نگاہ کرے گا اور شیروں کے انجام کو دیکھے گا، پر تو ہے خداوند میری پناہ ہے، تو نے حق تعالیٰ کو اپنا مسکن بنا لیا ہے، تجھ پر کوئی آفت نہیں آئے گی، کیونکہ ہم خداوند کے سائے میں رہتے ہیں، خداوند کے پردہ میں رہتے ہیں، اس کے نزدیک رہتے ہیں، اس کے پروں کے نیچے رہتے ہیں۔ اس لیے خدا کا بندہ کہتا ہے کہ تجھ پر کوئی آفت نہیں آئے گی اور کوئی وبا تیرے خیمے کے نزدیک نہ پہنچے گی، کیونکہ وہ تیری بابت اپنے فرشتوں کو حکم دے گا کہ تیری راہوں میں تیری حفاظت کریں، اور لکھا ہے کہ وہ تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے، تا ایسا نہ ہو کہ تیرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس لگے۔ خداوند اپنے لوگوں کو اتنا زور، اتنی طاقت بخشے گا، لکھا ہے کہ وہ شیر اور افی کو روندیں گے، وہ جوان شیرازدہ کو پامال کریں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو درندے جو ہیں، لکھا ہے کہ وہ بھی تجھے نقصان نہ پہنچائیں گے، اور لکھا ہے سانپ خاص طور پر جو زہریلے سانپ ہیں، لکھا ہے خدا کہتا ہے کہ وہ بھی تجھے نقصان نہ پہنچا سکیں گے، اور چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے، خدا کہتا ہے میں اسے چھڑاؤں گا اور میں اسے سرفراز کروں گا، اور وہ میرا نام پکارے گا اور میں اسے جواب دوں گا، اور خداوند کہتا ہے مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا اور اسے چھڑاؤں گا اور عزت بخشوں گا، اور عمر کی درازی سے اسے آسودہ کروں گا اور اپنی نجات اسے دکھاؤں گا۔ جب ہم وقت نکالیں گے، خداوند سے دعا کریں گے، اس کے پاک کلام کو پڑھیں گے، اس کے نزدیک رہیں گے، تو ہم اس تجربے کو حاصل کر سکیں گے، ہم اس کی نجات کو دیکھ سکیں گے، اور خاص طور پر اس مشکل اور مصیبت کے وقت میں ہم تسلی پا سکیں گے، کیونکہ اس میں یہی لکھا ہے کہ خداوند اپنے لوگوں کو تسلی دے گا اور خداوند اپنے لوگوں کو اطمینان بخشے گا جب ہم اس کے سائے میں زندگی گزارتے ہیں۔ آئیے ہم خاص طور پر اپنے لیے اور وہ ہمارے عزیز بہن بھائی جو اس بیماری کے وقت میں کام کر رہے ہیں، ان کے لیے ہم دعا کریں۔ آسمان اور زمین کے خالق اور مالک، قادر مطلق خدا، ہم تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید کرتے ہیں۔ تو یہوہ یری ہے جس نے آسمان، زمین، سمندر، پہاڑ اور چشمے پیدا کیے ہیں۔ خداوند تو اگر سمندروں کے اندر، اگر تو زمین کے اندر جو پرندے چرندے اور مچھلیاں اور دوسرے جاندار چیزیں پائی جاتی ہیں، خداوند تو ان کی ضرورت کو مہیا کر سکتا ہے، تو خداوند تو اپنے بندوں کی ضرورت کو بھی مہیا کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ میں دعا اور منت کرتا ہوں خداوند ان ڈاکٹروں اور نرسوں کے لیے، خداوند جو فور فرنٹ میں کام کر رہے ہیں، باپ تو اپنا دائنا ہاتھ بڑھا کر ان کی حفاظت و نگہبانی کر۔ میں دعا کرتا ہوں ان بہنوں اور بھائیوں کے لیے خداوند جو ہسپتالوں میں ہیں، جو بیمار ہیں، جو گھروں میں ہیں، باپ تو ان کی حفاظت و نگہبانی کر۔ خداوند تو اپنا رحم اپنے لوگوں پر فرما، تو ان کے گناہوں کو خداوند یسوع معاف کر، اور تو ہمیں حوصلہ اور تسلی اور اطمینان اور ایمان عطا کر، تاکہ خداوند اس مشکل کے وقت میں ہم اپنا اعتقاد تجھ پر رکھیں اور جانیں کہ تو ہمارا سچا اور زندہ خدا ہے جو ہمیں تسلی اور اطمینان دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ جو لوگ خداوند جن کے پاس کام نہیں، جو بے روزگار ہیں، باپ ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں، خداوند تو ان کو روزگاری عطا کر، خداوند تو ان کی ضروریات کو پورا کر۔ جو بہنیں اور بھائی اور بچے بزرگ خداوند جو اپنے کام کے لیے گھر سے باہر نکلتے ہیں، خداوند تو ان کی حفاظت و نگہبانی کر، انہیں اس وبا سے، انہیں تکلیف سے اور بیماری سے خداوند بچا،
جو گھروں میں ہیں خداوند ان کی حفاظت و نگاہ بانی کر. ہم دعا اور منت کرتے ہیں خداوند تو ہم سب کو اپنا اطمینان، اپنی تسلی اور اپنا روح عطا کر، تاکہ خداوند اس مشکل کے وقت میں ہم پریشان نہ ہوں، بلکہ اس پریشانی میں خداوند تجھے یاد کریں اور تسلی پائیں، تیرے پاک کلام کو پڑھیں، تجھ سے دعا کریں، تیرے ساتھ وفاداری میں چلیں، تاکہ ہماری زندگیوں سے خداوند تیرا یسوع نام عزت اور جلال پائے، اور ہم محسوس کریں کہ خداوند تیرا مسا ہماری زندگیوں میں ہے، اور ہم اپنی زندگیوں کو تیرے حضور مسا کرتے اور چاہتے ہیں خداوند تو ہم سب کو بڑی برکت دے اور اطمینان اور تسلی عطا کر. تیرے پاک اور مقدس پاک نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین.